अब जिस शायर को मैं बुलाने जा रहा हूं वो तरन्नुम का शायर है, तो उसको बुलाने से पहले चंद पंक्तियां पढ़ता हूं, सुनिएगा कि मैं से अकेले न गुप चुप सा सोता, जो जाते समय मुड़ के देखा ही होता। मुझे ये पता था फरेबी है दुनिया, यूं ही मिलाती थी मुझसे वो अखियां। अगली पंक्तियां सुनिएगा। अगर मैं ये नहीं बताऊंगा कौन किससे कह रहा हूं, अगर दर्द लगे तो आप तालियों से स्वागत करिएगा। तुम्ही ने कहा था कि तुम गुनगुनाओ, क्यों कह रही हो कि अब भूल जाओ। सुनिएगा। पता ना था ऐसे वादे करोगी, पता ना था ऐसे वादे करोगी, झूठे मोहब्बत के किस्से पढ़ोगी। चंद पंक्तियों के साथ सुनिएगा कि तू जो फरेब करती है मुझे सब समझ में आता है, तू जो फरेब करती है मुझे सब समझ में आता है, दिल माने या ना माने तेरी आंखों में मुझे कोई और नजर आता है। दावर भैया हाजिरी लगा दे दरबार में। वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। जैसा कि सुधांशु भाई ने बताया कि मैं तरन्नुम का शायर हूँ, लेकिन मैं सबसे पहले कुछ तहद में पढ़ने की जसारत करता हूँ। अगर आप लोग मुझे एक बार क्लैपिंग या तालियां बजा के इजाज़त दे दो, मैं अपने काव्य पाठ का स्टार्टिंग कर सकूँ। मैं ये मतलब सभी यहाँ पर जितने भी हाजिरीन हाजिर हैं उन सब की नज़र करता हूँ। मुलाजा फरमाएं। किसी भी मालो जौहर और हुकूमत से नहीं आई। सभी के लिए मैं सबकी इसमें शमूलियत चाहता हूं, जो भी आगे से पीछे तक जितने लोग बैठे हैं इसको बिल्कुल सुध बगौर मुलाजा फरमाएं। किसी भी मालो जौहर और हुकूमत से नहीं आई, किसी भी मालो जौहर और हुकूमत से नहीं आई, मेरी शोहरत तेरे कूचे की दौलत से नहीं आई। किसी भी मालो जौहर और हुकूमत से नहीं आई, मेरी शोहरत तेरे कूचे की दौलत से नहीं आई। खुदा का फजल है मुझ पर तो मेरी शायरी में भी, खुदा का फजल है मुझ पर तो मेरी शायरी में भी, जो है तासीर दुनियावी मोहब्बत से नहीं आई। खुदा का फजल है मुझ पर तो मेरी शायरी में भी, जो है तासीर दुनियावी मोहब्बत से नहीं आई। और यहां क्यों आ गए हो ढूंढने उस बेवफा को सब, यहां क्यों आ गए हो ढूंढने उस बेवफा को सब, मेरे आंगन में वो लड़की तो मुद्दत से नहीं आई। यहां क्यों आ गए हो ढूंढने उस बेवफा को सब, मेरे आंगन में वो लड़की तो मुद्दत से नहीं आई। और ये शेर बिलखुसूस मुलाजा फरमाया कि मैं क्या करता मुझे इल्जाम मत देना जहां वालों, मैं क्या करता मुझे इल्जाम मत देना जहां वालों, समझ में बात ही उसके शराफत से नहीं आई। मैं क्या करता मुझे इल्जाम मत देना जहां वालों, समझ में बात ही उसके शराफत से नहीं आई। और ये शेर जो है मैं मक्ते की शक्ल में पेश करता हूं। और यहां से जितने भी नए शोरा, जितने नए पोएट्स निकल रहे हैं, नया लिखने की कोशिश करते हैं, उनके ऊपर आमतौर पे हम देखते हैं कि जो कोनामश शायर उनको बोलते हैं ना, आमतौर पे पढ़ चुके होते हैं स्टेजेस के ऊपर, वो उनके ऊपर उंगलियां उठाते हैं, उसमें गलतियां निकालते हैं। यहां तक कि जहां पर जितने लोग लिखते हैं उनके कहां से उनको लेजेसी से नहीं मिली होती, उनकी विरासत में शायरी नहीं मिली होती, वो अपने आप से कोशिश करते हैं। मैंने ये शेर उन सब के लिए कहा है अपनी तरफ से, उसे अपने ऊपर रख के इस शेर को कह सकते हो, इस शेर को सुन सकते हैं। मुलाजा फरमाया, समझ में बात ही उसके शराफत से नहीं आई, और समझ में बात ही उसके शराफत से नहीं आई। हमारी शायरी में गलतियां मुमकिन हैं दावर, हमारी शायरी में लफ्ज़िशें मुमकिन हैं दावर, हमारी शायरी हम तक विरासत से नहीं आई। हमारी शायरी में गलतियां मुमकिन हैं दावर, हमारी शायरी हम तक विरासत से नहीं आई। मैं तरन्नुम में एक शेर पेश करके जो सुधांशु भाई ने कहा उस गजल का आगाज करूंगा। मुलाजा फरमाए। फकत इस वास्ते मेरे बदन में जान बाकी है, इम्कान बोलते हैं पॉसिबिलिटीज को।
فقط اس واسطے میرے بدن میں جان باقی ہے، فقط اس واسطے میرے بدن میں جان باقی ہے، فقط اس واسطے میرے بدن میں جان باقی ہے، وہ پھر سے لوٹ کر آگے گئے امکان باقی ہے، وہ پھر سے لوٹ کر آگے گئے امکان باقی ہے۔ اور یہ ملاحظہ فرمائیں، کبھی تنہائیوں میں کان میں تو نے جو بولا تھا، کبھی تنہائیوں میں کان میں تو نے جو بولا تھا، کبھی تنہائیوں میں کان میں تو نے جو بولا تھا، سرے محفل تیرے اس جھوٹ کا اعلان باقی ہے، سرے محفل تیرے اس جھوٹ۔ اور یہ شعر میں نے کچھ نئی بات کہنے کی کوشش کری ہے، جتنے بھی یہاں مجھ سے بڑے بیٹھے ہیں ان سب کا آشیرواد لیتے ہوئے یہ شعر میں آپ کو خوبصورت سماعتوں کی دہلیز پر رکھتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ وہ پھر سے لوٹ کر آگے گئے امکان باقی ہے میرا گھر میری مسجد میرا مندر گرودوارا ہے، میرا گھر میری مسجد میرا مندر گرودوارا ہے، میرا گھر میری مسجد میرا مندر گرودوارا، یہاں ماتا پتا کے روپ میں بھگوان باقی ہے، یہاں ماتا پتا کے روپ میں بھگوان باقی ہے۔ اور اسے ملاحظہ فرمائیں، آج کل لوگ تمامی بات پھیلاتے ہیں کہ گیتا میں ہے، قرآن میں ہے، کسی کو کسی بات پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں یہ شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ یہاں ماتا پتا کے روپ میں بھگوان باقی ہے، نہ بھٹکاؤ ہمیں مل کے ہماری رہنمائی کو، رہنمائی بولتے راستہ دکھانے کو، نہ بھٹکاؤ ہمیں مل کے ہماری رہنمائی کو، نہ بھٹکاؤ ہمیں مل کے ہماری رہنمائی کو، ابھی گیتا بھی زندہ ہے ابھی قرآن باقی ہے، ابھی گیتا بھی زندہ ہے ابھی قرآن باقی ہے۔ اور یہ شعر یہاں سے آگے سے پیچھے تک کسی لوگ بیٹھے ہیں، اگر یہ شعر ملاحظہ اگر یہ شعر اچھا لگے تو بالخصوص دعاؤں سے نوازیں، ملاحظہ فرمائیں۔ بہا دیں گے لہو اپنا وطن پہ بالیقین دعوے، بہا دیں گے لہو اپنا وطن پہ بالیقین دعوے، بہا دیں گے لہو اپنا وطن پہ بالیقین دعوے، کیونکہ ہمارے دل کے ہر حصے میں ہندوستان باقی ہے، ہمارے دل کے ہر حصے۔ اور ایک مطلب دوست جو سدھانشو بھائی نے کہا تھا بالکل اس غزل کا ہم پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ غزل کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں ایک شعر جو ہے جس کی وجہ سے میں غزل کا آغاز کرتا ہوں، وہ شعر بالکل ملاحظہ فرمائے گا، میں مطلب پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ عشق اپنا تجھے جتانا ہے، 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 تو ہے میرا تجھے بتانا ہے، تو ہے میرا تجھے بتانا ہے، تو ہے میرا تجھے بتانا ہے۔ اور اسے ملاحظہ فرمائیں کہ ڈھونڈتا کیوں ہے تو زمانے میں، ڈھونڈتا کیوں ہے تو زمانے میں، ڈھونڈتا کیوں ہے تو زمانے میں، تیرا دل ہی میرا
ٹھکانا گئے, تیرا دل ہی میرا ٹھکانا گئے. مرتنجے بھائی بیٹھے, آشتوش بھائی بیٹھے ہیں, میں یہ شعر ان سب کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, بڑے چکر لگائے ان سب نے, ملاحظہ فرمائیں. میرا تیرا دل ہی میرا ٹھکانا گئے, وہ تو نے ہی گھر بدل ڈالا, وہ تو نے ہی گھر بدل ڈالا, وہ تو نے ہی گھر بدل ڈالا, وہ تو نے ہی گھر بدل ڈالا. اپنا رستہ وہی پرانا ہے, اپنا رستہ وہی پرانا ہے, اپنا رستہ وہی پرانا. اور شعر ملاحظہ فرمائیں جس کی وجہ سے میں نے غزل کا انتخاب کیا. ملاحظہ فرمائیں, یہ جو تل ہے تمہاری گردن پہ, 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 میری خوشیوں کا آشیانہ ہے, میری خوشیوں کا آشیانہ ہے. خوب اس نے ستا لیا مجھ کو, خوب اس نے ستا لیا مجھ کو, خوب اس نے ستا لیا مجھ کو, اب تو اس کو مجھے ستانا ہے. اور سارے مقطع شعر ملاحظہ فرمائیں. اس کے بعد مقطع پھر زحمت تمام کہ بعد مرنے کہ میں رہوں زندہ. ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے, میں نے اس کو اپنے شعر میں مدوس کر کے پیش کیا. ملاحظہ فرمائیں, بعد مرنے کہ میں رہوں زندہ, بعد مرنے کہ میں رہوں زندہ, بعد مرنے کہ میں رہوں زندہ, کام کچھ ایسا کر کے جانا ہے. مقطع ملاحظہ فرما دعاؤں کے ساتھ. یہ مقطع کو سیریسلی نہ لیں, بالخصوص یہاں پر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ میں نے ایسے ہی کہہ دیا ہے, سیریسلی نہ اس مقطع کو بالخصوص ملاحظہ فرمائیں. کام کچھ ایسا کر کے جانا, ایک دعویٰ کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں. آج محفل میں بال یقین دعوے, آج محفل میں بال یقین دعوے, آج محفل میں بال یقین دعوے, آج محفل میں بال یقین دعوے. دل کسی کا مجھے چرانا ہے, دل کسی کا مجھے چرا. تھینک یو سو مچ.